أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. والضحى, آفتاب کی روشنی کی قسم. واللیل اذا سجى, اور رات کی تاریکی کی جب چھا جائے. ما ودعک ربک وما قلا, کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تمہارے پروردگار نے نہ تو تم کو چھوڑا اور نہ تم سے ناراض ہوا. وللآخرۃ خیر لک من الاولی, اور آخرت تمہارے لیے پہلی حالت یعنی دنیا سے کہیں بہتر ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اور تمہیں پروردگار عن قریب وہ کچھ عطا فرمائے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے. أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى, بھلا اس نے تمہیں یتیم پا کر جگہ نہیں دی؟ بے شک دی. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى, اور راستے سے ناواقف دیکھا تو راستہ دکھایا. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى, اور تنگ دست پایا تو غنی کر دیا. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, تو تم بھی یتیم پر ستم نہ کرنا. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْحَرْ, اور مانگنے والے کو جھڑکی نہ دینا. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اور اپنے پروردگار کی نعمتوں کا بیان کرتے رہنا.